عجیبو من میں چنتا ہے تو من جب کیندرت ہوگا من پر جب بھی پاؤ گے پرماتما کو تب ہی پا سکتا ہے یہ چیز آج مہاراج آتم دیو برامبھر جی اپنی پتنی دھندھلی کے کرموں سے بڑے پریشان بڑے چنتت رہتے مہاراج کیسے نہیں تو کسی نے جو کچھ بھی بدلایا ہے کسی نے کہا مہاراج ایسا کرو کہ آپ سونے کا دان کرو آپ کے گھر میں نشچت سنتان کا جنم ہوگا کسی نے کہا چاندی کا دان کرو کسی نے کہا بھومی کا دان کرو جس نے جو کچھ بھی بدلایا ہے وہ سارے کار آتم دیو برہمن جی نے کیے لیکن پھر بھی سنتان پراپت نہیں گھر میں ایک گو پال رکھا ہے مہاراج مٹر دیو نے آج کئی ورسوں سے لیکن اس گو کے دوارا بھی کسی بچے کا جنم نہیں ہوا آنگن میں تلسی کا وکش لگاتے ہیں